बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अज़ीज़ तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तालिबात, आज हम इस्लामियत की क्लास में सूरह अनफ़ाल का रुकू नंबर 5 में आयत नंबर 38 ता 41 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। आइए आयत पढ़ते हैं। क़ुल लिल्लज़ीना कफ़रू इन यंतहू युग़फ़र लहुम मा क़द सलफ़ व इन यऊदू फ़क़द मज़त सुन्नतुल अव्वलीन। इस आयत में कुफ़ार के लिए फिर एक खिताब है जिसमें तरगीब भी है और तरहीब भी। तरगीब इसकी है कि अगर वो इन तमाम अफ़ाल के बाद यानी अपनी तमाम हरकतों के बाद अब भी तौबा कर लें और ईमान ले आएं तो पिछले सब गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। यानी इन्होंने पहले जितने भी गुनाह किए अगर वो इनसे तौबा कर लें तो इन्हें सब गुनाह इनके बख्श दिए जाएंगे। और तरहीब ये है कि अगर वो अब भी बाज ना आए तो समझ लें कि उनके लिए अल्लाह ताला को कोई नया कानून बनाना या सोचना नहीं पड़ता। यानी दोबारा ये वही हरकतें शुरू कर दें, मुसलमानों को तंग करना शुरू कर दें, इस्लाम के खिलाफ साजिशें शुरू कर दें, तो अल्लाह ताला को इनके लिए कोई नया कानून नहीं बनाना पड़ेगा। ये सोचना नहीं पड़ेगा कि आया इनके साथ क्या किया जाए, बल्कि पहले ज़मानों के काफ़िरों के लिए जो कानून जारी हो चुका है वही उन पर भी जारी होगा। यानी जो पहले लोगों के साथ अल्लाह ताला ने किया था वही इन लोगों के साथ किया जाएगा। इनके लिए कोई नई सज़ा सोचनी नहीं पड़ेगी कि वो दुनिया में भी हलाक व बर्बाद हुए और आखिरत में भी अज़ाब के मुस्तहिक हुए। यानी जिस तरह वो पहले के लोग दुनिया में भी हलाक हुए और आखिरत में अज़ाब के मुस्तहिक हुए, इसी तरह ये लोग भी दुनिया में भी हलाक व बर्बाद होंगे और आखिरत में अज़ाब के मुस्तहिक होंगे। तर्जुमा करते हैं। कुल कह दीजिए, ये आप वसल्लम को कहा जा रहा है। लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए कफरू जिन्होंने कुफर किया, इन यंतहू अगर वो बाज आ जाएं, युग़फर बख्श दिया जाएगा, लहुम उनके लिए माँ जो क़द तहकीक सलफ गुजर चुका है। यानी अगर वो बाज आ जाएं तो अपनी हरकतों से तो जो कुछ उन्होंने किया है वो सब इनको बख्श दिया जाएगा। व इन यऊदू और अगर वो लौट आए यानी वो फिर बाज ना आए, दोबारा मुसलमानों को तंग करने के लिए लौट आए, फ़क़त बस तहकीक मज़त गुजर चुका है सुन्नतुल अव्वलीन पहले लोगों का तरीका। यानी जो पहले लोगों के साथ हुआ था वही इनके साथ किया जाएगा। कह दीजिए उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया, अगर वो बाज आ जाए तो बख्श दिया जाएगा उनके लिए जो पहले वो कर चुके हैं, और अगर वो लौट आए बस तहकीक गुजर चुका है तरीका पहले लोगों का। आयत पढ़ते हैं। वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितनतुम व यकूना अद्दीनु कुल्लुहु लिल्लाह व इन इंतहू फ़इन्नल्लाहा बिमा यअमलूना बसीर। इस आयत में दो लफ्ज़ काबिल गौर हैं, एक फितनतुन और दूसरा दीन। फितना से मुराद कुफ्र शिर्क और दीन से मुराद दीन इस्लाम है। इस तफसीर पर मायना आयत के ये होंगे कि मुसलमानों को कुफार से क़िताल उस वक्त तक जारी रखना चाहिए जब तक कि कुफ्र मिटकर उसकी जगह इस्लाम आ जाए, इस्लाम के सिवा कोई दीन व मज़हब बाकी ना रहे। फिर अगर वो बाज आ जाए यानी वो कुफ्र से बाज आ जाएं, तो तुम उनके ज़ाहिरी इस्लाम को कबूल कर लो, उनके दिल के हाल जानने की कोशिश ना करो कि अगर वो आपके सामने इस्लाम कबूल करते हैं तो आप उनका ज़ाहिर इस्लाम को कबूल कर लें। उनके ये जानने की ज़रूरत नहीं है कि उन्होंने दिल से इस्लाम कबूल किया है या ज़ाहिरन, क्योंकि अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, इनके अमाल को देख रहे हैं कि वो ज़ाहिर इस्लाम कबूल कर रहे हैं या दिल से इस्लाम कबूल कर रहे हैं। तर्जुमा करते हैं। वक़ातिलूहुम और क़िताल करो उनसे, हत्ता यहाँ तक के ला तकूना ना रहे
فتنتن کوئی فتنہ یا فساد، ویکون الدین اور ہو جائے دین کلہ سارا کا سارا للہ اللہ کے لیے، یعنی تمام دنیا میں صرف دین ہی قائم رہے، اس کے علاوہ کوئی بھی مذہب نہ رہے۔ وَإِنِ انتَهُوا بس اگر وہ باز آ جائیں، یعنی کفر شرک سے باز آ جائیں، فَإِنَّ اللَّهَ بس بے شک اللہ تعالیٰ بما ان یعملون کاموں کو جو وہ کرتے ہیں بصیر دیکھنے والا ہے۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ۔ اس آیت میں فرمایا گیا ہے کہ اگر کفار اپنے ظلم و ستم اور کفر و شرک سے باز نہ آئے تو مسلمانوں کے ذمہ وہی حکم ہے جو پہلی آیت میں گزر چکا ہے کہ ان سے قتال جاری رکھیں، اور مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے ان کا بہترین حمایتی ہے اور بہترین مدد کرنے والا ہے۔ اور مسلمانوں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کفار اگرچہ تعداد اور سامان میں مسلمانوں سے زیادہ صحیح، مگر وہ اللہ تعالیٰ کی غیبی نصرت و حمایت کہاں سے لائیں گے جو صرف مسلمانوں کو حاصل ہے، جس کو وہ ہر میدان میں اپنے ساتھ مشاہدہ کرتے رہیں۔ اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طاقت، قوت اور علم و بصر سے زیادہ تو کیا برابر بھی سارے جہان کو حاصل نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ سب سے بہتر حمایتی اور مددگار ہے۔ ترجمہ کرتے ہیں، وَإِن تَوَلَّوْا اور اگر تم باز آ جاؤ یا یعنی تم نہ مانو، وَاعْلَمُوا پس جان لو، أَنَّ اللَّهَ بے شک اللہ تعالیٰ مولاکم تمہارا رفیق ہے، نعم المولا بہترین رفیق ہے، ونعم النصیر اور بہترین مدد کرنے والا ہے۔ آیت پڑھتے ہیں، وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ إِن كُنتُمْ آمَنتُم بِاللَّهِ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اس آیت میں مال غنیمت کے احکام اور اس کی تقسیم کا بتایا گیا ہے۔ لفظ غنیمت لغت میں اس مال کے لیے بولا جاتا ہے جو دشمن سے حاصل کیا جائے۔ اصطلاح شریعت میں غیر مسلموں سے جو مال جنگ و قتال کے ذریعے حاصل ہو اس کو غنیمت کہتے ہیں۔ ترجمہ کرتے ہیں، وَاعْلَمُوا اور جان لو، انما بے شک، غنیمتم جو حاصل ہو تم کو مال غنیمت میں سے، من شیئن کوئی چیز، وَأَنَّ پس بے شک، للہ اللہ کے لیے ہے، خمسہ اس کا پانچواں حصہ۔ یہاں پہلے تو یہ بات غور طلب ہے کہ یہاں پر پورے مال غنیمت کی تقسیم کا بیان ہو رہا ہے، مگر قرآن نے صرف اس کے پانچویں حصے کی تقسیم کا ذکر فرمایا، باقی چار حصوں کا کوئی ذکر نہیں فرمایا۔ لیکن قرآن کریم کی اس آیت پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کریم نے جہاد کرنے والوں مسلمانوں کو خطاب کر کے فرمایا، ما غنمتم، یعنی جو کچھ تم نے مال غنیمت میں حاصل کیا۔ اس میں اشارہ پایا جاتا ہے کہ یہ مال ان حاصل کرنے والوں کا حق ہے، اور اس کے بعد جب یہ ارشاد فرما دیا کہ اس میں سے پانچواں حصہ اللہ اور رسول کا ہے، تو اس سے یہ بات صاف ظاہر ہو گئی کہ باقی چار حصے غانمین اور مجاہدین کے ہیں، یعنی جو میدان جنگ میں شریک تھے ان مجاہدین کے لیے ہے۔ اب یہاں آیت میں لفظ اللہ آیا ہے، للہ، لیکن اللہ تعالیٰ کسی بھی مال کے محتاج نہیں ہے، ان کا جو حصہ ہے وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جائے گا۔ آگے ترجمہ کرتے ہیں، وَلِلرَّسُولِ اور رسول کے لیے ہے، وَلِذِی الْقُرْبَى اور رشتہ داروں کے لیے ہے، وَالْیَتَامَى اور یتیموں کے لیے ہے، وَالْمَسَاکِینِ اور مسکینوں کے لیے، وَابْنِ السَّبِیلِ اور مسافروں کے لیے ہے۔ اس آیت میں 6 الفاظ مذکور ہیں۔ آگے فرمایا، ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تم ایمان لاتے ہو اللہ تعالیٰ پر، وما انزلنا اور جو نازل کیا ہم نے، علی عبدنا ہمارے بندے پر، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اگر تم ان چیزوں پر یقین رکھتے ہو، یوم الفرقان فیصلے کے دن، یعنی
بدر کے دن، یوم التقى الجمعانی، جس دن ملاقات کی دو جماعتوں نے، مومن اور کفار کی بات کی جا رہی ہے۔ مراد اس سے امداد غیبی ہے جو فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کو حاصل ہوئی تھی۔ واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ صدق اللہ العظیم۔